کبھی لگتا ہے کہ ایک سمے کے بعد کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ اپنے بچے جیسے ایک سال دو سال کے ہوں گے سرکار کے بھروسے چھوڑ دیں گے کہ سرکار ان بچوں کا پالن نہ کرے۔ ویسے تو بچوں کو لے کر یوگی اس طرح کے ویوادت بیان نہیں دیتے، ویوادت بیان سے بچتے رہتے ہیں، لیکن جس طرح سے گورکھپور میں لگاتار بچوں کی موت ہو رہی ہے، اس بیان کو اگر اس سندرب میں دیکھا جائے تو اسے جائز نہیں ٹھہرا سکتے۔ ہر چیز کے لیے سرکار کی ذمہ داری بھی نہیں بنتی، شاید یوگی اسی سندرب میں یہ بیان دے گئے ہوں گے۔ آخر سرکار کیا کیا کرے؟ شہر میں، پردیش میں کچھ بھی ہوتا ہے تو سرکار کو ہی کٹگھرے میں کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ ماحول کچھ بھی ہو، پریشر زیادہ ہی کیوں نہ ہو، لیکن اس بیان کو قطعی بھی جائز نہیں ٹھہرایا جا سکتا۔ یوگی کے بیان کے بعد سیاست بھی تیز ہو گئی ہے۔ مکھیمنتری جی کا جس طریقے سے بیان آیا ہے، میں یہ کہہ سکتا ہوں اتنا سمویدنہین بیان اور اتنا غیر ذمہ دارانہ بیان مجھے نہیں لگتا تھا کہ اتر پردیش کے مکھیمنتری جی دیں گے۔ سپا ایم ایل سی بھلے ہی یوگی کو گھیر رہے ہوں، لیکن پورو مکھیہ منتری کے بیان بھی شرمناک ہی ہیں۔ گورکھپور میں بچوں کی موت ہوتی ہے، سیاستداں موت پر مجمع لگاتے ہیں، اوپر سے اپنے بیان سے بچوں کے پریوار والوں کے گھاؤ پر نمک رگڑنے کا کام کرتے ہیں۔ پورو مکھیہ منتری اکھلیش یادو بچوں کی موت پر سیاست کرتے کرتے ہندو اور مسلم کا مسئلہ بھی اٹھاتے دکھے۔ اکھلیش نے سیاسی طنز کستے ہوئے کہا کہ ہندو بچوں کی موت پر سرکار کیا قدم اٹھا رہی ہے، یہ سرکار تو اچھے دن لانے کا بھروسہ دلا رہی تھی، لیکن کیوں اچھے دن نہیں آ رہے؟ آپ یہ گورکھپور میڈیکل کالج میں جان رہی ہے، اور ہم سماجوادی لوگ اگر مدد کرتے تھے کبھی کسی کی، تو آپ دیکھتے تھے کہ ہندو ہے کہ مسلمان ہے، ہم پہ آروپ لگاتے تھے کہ آپ ہندو کی کم مدد کرتے ہو، آپ نے مسلمان کی زیادہ مدد کر دی۔ ہم تو آپ سے کہتے ہیں کہ گورکھپور میں بچے ہندو زیادہ مرے ہیں، بتاؤ تم نے کتنے بچوں کی مدد کر دی ہے، بتاؤ کتنوں کی مدد کی ہے۔ موت مذہب دیکھ کر نہیں آتی، لیکن اکھلیش معصوموں کی موت کو مذہبی چاشنی لگانے میں لگے ہیں، نیتا پوروانچل میں موت پر بھی سیاسی چاشنی لگانے میں لگے ہیں، موت پر بھی نفع نقصان سوچ رہے ہیں۔ درد سے کرا رہے پریوار کا مرہم بننے کی بجائے گھاو کرید رہے ہیں۔ آخر موت پر سیاست کیوں؟ کیوں سیاسی فائدے کے لیے معصوموں کی موت کو مہرا بنایا جا رہا ہے؟ کیوں بچوں کی لاش پر سیاسی روٹیاں سیکی جا رہی ہیں؟ نیتا ویوادت بیان دے کر آخر کب تک پیڑت پریوار کا درد بڑھاتے رہیں گے؟ انامکا سنگھ کے ساتھ بیورو رپورٹ، اے پی این۔